ईद का मौका होता है हमारे यहाँ, ईद के मौके पर, कि यहाँ भी जो ईद के मौके पर हो सकता है होता हो, हमारे जो कलकत्ता के लोग हैं वो बताएंगे कि ईद के मौके पर बच्चों को उनके माँ बाप ईदी देते हैं, या जो बड़े होते हैं ना वो छोटे लोग उनसे ईदी मांगते हैं कि आप हमको ईदी दीजिए। ईद के मौके पर खुशी का मौका होता है, तो ईद की नमाज इबादत है, ईद के मौके पर खुशी मनाना एक इबादत है। लेकिन अब ये सब जो शक्ल हैं उसकी, कि उस मौके पर थोड़ा खेल कूद के लिए बच्चों को थोड़े से पैसे मिल जाते हैं तो उनकी खुशी में और इजाफा हो जाता है। तो ईद के लिए ईदी देना, ईदी हम उर्दू में कहते हैं उसको, ये शरीयत में कहीं हराम नहीं है। ये इसका ताल्लुक रस्म व रिवाज से है। कोई ये कहे कि नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये नहीं था, सहाबा के दौर में ये नहीं था, इसलिए अब जो है हम इसको कहेंगे कि ये हराम है। नहीं, आप इसको हराम नहीं कहेंगे। ये सब चीज़ें क्या होती है ना, रिश्तों को और मजबूत करती हैं। ये उस खुशी को, ईद की खुशी को, बच्चों के दिलों में ईद की खुशी को ये रस्म, ये रिवाज और दोबाला कर देती है जो है। तो इस तरह से कोई हरज की बात नहीं है इसमें। आप इसलिए कि एक हराम है ये, और जो है आप जो है दलील क्या पेश करें, नहीं अल्लाह के रसूल के ज़माने में नहीं था। तो कभी कभी बिदअती लोग भी इस तरह की चीज़ें आपके सामने पेश करते हैं, नहीं आप लोग भी तो ये करते हैं ना, आप लोग भी तो इस मौके पर ये करते हैं, ये भी तो अल्लाह के रसूल के ज़माने में नहीं था। तो आपको क्या करना है, यही कायदा पेश करना है। असल हम जब कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये चीज़ नहीं थी, सहाबा के दौर में ये चीज़ नहीं थी, इसीलिए ये बिदअत है, ये हम इबादत के ताल्लुक से बात कहते हैं। ये मामला आदात के ताल्लुक से नहीं कहते हैं, रस्म व रिवाज के ताल्लुक से ये बात नहीं कहते हैं। और हम में से जो लोग इसको फ़र्क नहीं कर पाते हैं तो गलत फतवे भी दे देते हैं। ख़ास तरीके से जो मुकर्रिरीन है, मैं अक्सर कहता रहता हूँ कि हमारे लोगों में जो मुकर्रिरीन है जिनका काम सिर्फ तकरीरें करना होता है, वो दीन के मसाइल को अच्छी तरह से जानते नहीं रहते, वो लोग भी इस तरह के मसाइल तकरीरों में पेश कर देते हैं। आपको इस सिलसिले में एहतियात की जरूरत करते हैं। उसके बाद फिर उसमें लड्डू बांटना और बिरयानी बांटा जाता है, तो ये कैसा है? फिर से कहिए सवाल। रमज़ान के महीना में तरावी के नमाज में 15-20 दिन में कुरान ख़त्म करते हैं और मिठाई और बिरयानी बांटते हैं, तो ये कैसा है? जी हाँ, अब मैं ज़रा इसको और भी जो है आपको थोड़ा और जो है इसको जोड़ करके आपको पेश करूं थोड़ा आगे से। बच्चे जब कुरान ख़त्म करते हैं, इसको थोड़ा सा जो कहा कि आगे से जोड़ देता हूं, तरावी से ज़रा हटा करके इसको हम जो चलते हैं। आपका जो सवाल है ये जी, बच्चे जब कुरान ख़त्म करते हैं, कुरान ख़त्म करने का मतलब है कि कुरान पूरा पढ़ लेते हैं, तो बहुत सारी जगहों पर ये रिवाज है कि लोग मिठाई तकसीम करते हैं। बच्चा जो है लोगों को मिठाई खिलाता है, और आप भी कहते हैं कि मिठाई खिलाओ, मिठाई खिलाओ जो है। हाँ, कुरान ख़त्म कर लिया, खुशी की बात है, तो खुशी के मौके पर क्या करते हैं, मुंह मीठा कराओ, मुंह मीठा कराओ। आपके यहाँ भी रिवाज होगा ये, किसी भी मौके पर क्या कहते हैं, खुशी का मौका हो तो क्या कहा जाता है, मुंह मीठा कराओ। बेटा जो है पास हो गया एग्जाम में तो कहते हैं मुंह मीठा कराओ। कहीं जो है सर्विस लग गई तो कहते हैं मुंह मीठा कराओ। कहीं जो है किसी जो है कहीं इनाम मिला तो कहते हैं खिलाओ, करते भी हैं आप। ये सब रिवाज है ये जो, तो ये रस्म रिवाज है और ये करते हैं आप, हर कोई करता है ये। तो ऐसे ही कुरान के ख़त्म होने पर, यानी कुरान मुकम्मल पढ़ लेने पर एक खुशी होती है, वालिदैन को भी होती है, बच्चे को भी होती है, बच्चे की हौसला अफजाई भी हो जाती है, यानी मोटिवेट करना कि जो है पहले से कहते रहते हैं आप कुरान ख़त्म कर लोगे तो मैं तुमको ये दूंगा और ये करूँगा, तो उस मौके पर जो है थोड़ा मिठाई वगैरह का इंतज़ाम कर दिया, लोगों को बुलाया, बताया जो है। तो यहाँ असल में रियाकारी वाला मसला नहीं है। अगर रियाकारी का मसला इसमें भी आ जाता तो ये भी हराम होता है। यहाँ क्या है,
मोटिवेट करने का मसला तो यहाँ पर आता है, यानी ये देख करके दूसरे बच्चों को भी एक रगबत होती है, ये देख करके जो है दूसरे जो है जो खुद उस बच्चे के लिए एक हौसला बनता है कि जो है हमने कुरान पढ़ा तो हमें इतनी इज्जत दी गई और लोग जो है इकट्ठा होकर के हमको जो है इनाम भी दिए, हमारे साथ जो है लोगों ने मिठाई जो हमको खिलाई या उसने मिठाई लोगों को खिलाई, खुशी जो है, तो ये जो खुशी का एहसास होता है किसी भी इल्मी जो इसके मौके पर, इसमें कोई हरज की बात नहीं होती है, शरीयत में ये जायज़ चीज़ होती है। तो अभी जो मैंने मसला पेश किया कुरान के सीखने और का, ऐसे ही जो है नूरानी कायदा ख़त्म कर लिया तो भी खिला दिया, कुछ सीखा तो हमने जो है लोगों का मुंह मीठा कराया, या कहिए कि जो है लोगों को कुछ खिला पिला दिया। शेख एक ये सवाल खुशी के मौके पर ऐसा कर लेना, इससे जो है जो एक खुशी हासिल होती है इंसान के दिल में, खुशी जो है खुश उसको करना और शरीयत में उसकी ममानत ना हो, तो इसकी असल में शरीयत में मौजूद है। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, लंबी हदीस है, उसमें एक टुकड़ा ये है कि वो खुशी जो तुम किसी मुसलमान के दिल में पैदा करते हो, तुम्हारी वजह से अगर किसी को कोई खुशी हासिल हो जाती है तो ये भी समझ लीजिए कि एक बहुत ही जो है सवाब का काम है। तो ये खुशी जो है, तो अगर ये खुशी हराम का नहीं, मसला उसमें हराम अगर है तो फिर वो जायज़ नहीं होता है। अब ये कुरान पढ़ने में या जो है इल्म हासिल करने के बाद कोई बच्चा फारिग हुआ मदरसे में पढ़ करके, तो उसके लिए खुशी में जो है थोड़ा एहतमाम कर दिया कुछ खाने पीने का या कुछ जो है लोगों को जो है ये, तो इसमें इतनी हरज की बात नहीं होती है और रियाकारी का इसमें मसला नहीं होता, क्योंकि ये इल्म सीखने और सिखाने का मसला होता है। एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से पूछा, एक जो है पहेली की तरह से पूछा कि एक दरख्त है वो मोमिन की मिसाल है, तो कौन सा दरख्त है आपने पूछा। तो अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा वो भी मौजूद थे वहाँ पर, उनके दिल भी आया कि ये खजूर का दरख्त है, लेकिन चूंकि अबू बकर भी थे, उमर भी थे, बड़े बड़े सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन मौजूद थे, तो उनको हिम्मत नहीं हुई कुछ कहने की, वो खामोश रह गए। रास्ते में जब अपने घर आ रहे थे तो अपने वालिद से कहा कि अब्बा जान, हमें तो वो बात मेरे दिल में आ गई थी कि ये खजूर का दरख्त है, लेकिन मैं शर्मा गया, मैं नहीं कह सका। तो कहा उमर ने, काश बेटे तुम कहते, यानी वो जो अंदाज उनके कहने का ना वो ये है कि एक तो खुशी मिलती हमको कि मेरे बच्चे ने जो इसका जवाब दे दिया। तो ये चीजें होती हैं, ऐसे जो है खुशी ऐसे मौके पर, इसको रियाकारी नहीं कहते ऐसे मौके पर। तो रियाकारी में जैसे वो हज का मामला, उसमें रियाकारी का कहीं ना कहीं मसला हो जाता है और जो है, और इसीलिए वो बात जो है हमने आपके सामने जिक्र की थी। तो इसमें अगर वो चीज़ नहीं होती है तो कोई हरज की बात नहीं है, वो खिला सकते। ये कुरान के बारे में कह दिया हमने। इसी तरह से इल्म की जो मंजिलें होती हैं, इम्तिहान में कामयाब हो गए, IAS अफसर बन गए, या ये जो है बड़े बड़े जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें कोई कामयाबी मिल गई, अच्छा रैंक आ गया, तो ऐसे मौके पर मिठाई खिलाना लोगों को जो है खुशी का इजहार जो है करते हुए, तो मेरे भाइयों इसमें कोई हरज की बात नहीं, इसका ताल्लुक रस्म व रिवाज से है और इसमें हुर्मत की जब तक कोई बात ना आ जाए वो चीज़ हराम नहीं होती। अब मसला तरावीह का हो गया, कुरान वहाँ पर भी ख़त्म हुआ है, इमाम साहब ने पढ़ करके ख़त्म किया कुरान, लेकिन अब चूंकि ये तरावीह से जुड़ा हुआ है तो मसला आ रहा है। बकिया जो है कुरान के ख़त्म होने की बात हमने अभी आपके सामने जिक्र की। हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह ने जब सही बुखारी की शरह मुकम्मल की तो उन्होंने दावत की थी, लोग खुशी हुई, दावत की थी उन्होंने। तो ऐसे मौके पर जो इस तरह की चीज़ें होती हैं उसका किसी इबादत से जब ताल्लुक़ नहीं होता है तो कोई मसला नहीं होता। अब तरावीह की नमाज से चूंकि ये जुड़ा हुआ मसला होता है, तो अगर देखा जाए तो कुरान के ख़त्म करने का खुद जो है तरावीह से इसका कोई ये नहीं है। तरावीह में कुरान ख़त्म करना ज़रूरी नहीं है, तरावीह की नमाज में रमज़ान में कुरान ख़त्म करना ये कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन हाफिज़ साहब ने, और उसके लिए 15-16 जो आप कहते हैं ऐसा भी कुछ नहीं, पूरे रमज़ान पढ़ा और पूरे रमज़ान एक तरतीब से पूरा कुरान पढ़ ले गए,
اور لوگوں نے سنا ہو، ایک خوشی ہوئی، اور اس خوشی کے موقع پر اگر مٹھائی کوئی تقسیم بھی کر دیتے تو یہ شریعت میں میرے بھائیوں منع نہیں ہے، اس کے حرام ہونے کی دلیل چاہیے۔ ویسے بھی اس کے حرام ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کا۔ تو یہ اگر جو ہے اس کو تراویح سے جوڑ کر کے آپ دیکھیں گے تب تو مسئلہ آئے گا، لیکن یہ تراویح کی نماز سے جڑا ہوا نہیں ہے، نہیں، یہ تو قرآن کے ختم ہونے سے جڑا ہوا ہے۔ اسی لیے 29 تراویح ہماری ہو گئی تو ہم جو ہے مٹھائی بانٹ رہے ہیں، 2 تراویح پڑھ لیا تو مٹھائی بانٹ رہے، تو یہ تراویح کی نماز سے ہو گیا، تو وہ مسئلہ الگ ہو جاتا ہے۔ قرآن پورا پڑھ لیا ہم نے یا پورا قرآن سن لیا ہم نے، اللہ تعالیٰ کی توفیق ہوئی ہے، اور کوئی ایک آدمی نہیں کرتا ہے، یہ کوئی ایک آدمی کرے تو ایک مسئلہ بھی ہوگا، لیکن جو ہے کہ ہاں میری عبادت ہوئی تو میں نے یہ کام، اور چونکہ یہ ہے کہ قرآن چلو ختم ہوا ہے، ختم جو ہے قرآن ہے، اس کے لحاظ سے اگر مٹھائی تقسیم کر دیتے ہیں تو صرف مٹھائی تقسیم کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اور اس کے حرمت کی پھر کوئی دلیل نہیں ہے۔ لیکن اگر اس کے ساتھ کوئی کچھ دوسری چیزیں جڑ جائیں گی تبھی یہ مسئلہ آئے گا۔ یاد رکھیے گا ہمیشہ، رسم و رواج میں اگر دوسری چیزیں جڑ جاتی ہیں جو شریعت میں جائز نہیں ہوتی ہیں تو پھر وہ چیز جائز نہیں رہ جاتی۔ یہیں پر ایک مسئلہ یہ بھی تو آتا ہے نا کہ اسی امام کے لیے لوگ کپڑوں کا انتظام کرتے، تراویح پڑھانے والے کے لیے کپڑے کا انتظام کرتے، کپڑا دیتے ہیں، ہدیے تحفے دیتے ہیں، تو آپ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں نا پھر یہاں پر بھی کہ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، صحابہ کے دور میں جنہوں نے تراویح کی نماز پڑھائی ان کو تو کسی نے کپڑے دیے نہیں، پیسے دیے نہیں، تو آپ کیوں دیتے ہو؟ وہاں پر بھی یہی مسئلہ آئے گا۔ لیکن اس کا تعلق چونکہ اس خاص عبادت سے نہیں ہے، بلکہ اس کا تعلق اس سے ہے کہ چلو انہوں نے سنایا، اتنی محنت کیا تو ہم نے تھوڑا ہدیہ اور تحفہ ان کو اس مناسبت سے دے دیا، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تو یہ سب چیزیں ہوتی ہیں میرے بھائیوں۔ اور سوال؟ کہ فادرز ڈے، مدرز ڈے، فرینڈشپ ڈے، یہ سب رسم و رواج میں داخل ہیں؟ جتنے بھی ڈے ہیں یہ جائز نہیں ہے، حالانکہ ان کا تعلق رسم و رواج ہی سے ہے، لیکن یاد رکھ لیجئے گا کہ جتنے بھی ڈے ہیں یہ سب کی سب جائز نہیں ہے۔ اب آپ وہی کہیں گے کہ جو ہے ابھی ہم کہہ رہے تھے کہ رسم و رواج سے جن کا تعلق ہوتا ہے وہ جو ہے اصل یہی ہے کہ وہ جائز ہوتی ہے چیز جب تک کہ حرام ہونے کی دلیل نہ ہو۔ اصل میں ان سب چیزوں کے حرام ہونے کی دلیل موجود ہے۔ حرام ہونے میں 2 شکلیں ہوتی ہیں اصل میں دلیل میں، ایک ہوتا ہے کہ قرآن میں یا حدیث میں صراحتاً اسی چیز کے بارے میں ہو، یا اس کی حرمت کے لیے کتاب و سنت میں کوئی اصل موجود ہو، تب بھی اس کے حرام ہونے کی بات کہی ہے۔ جیسے میں نے ابھی آپ کو جو برتھ ڈے کے بارے میں بتایا کہ حرام ہے، اس کی اصل موجود ہے شریعت میں اس کے حرام ہونے کی، تو اس کے بھی حرام ہونے کی اصل موجود ہے۔ پیرنٹس ڈے آپ مناتے ہو، بھائی پیرنٹس ڈے اسلام میں کوئی ایک دن نہیں ہے، بلکہ جیسا کہ میں کہتا ہوں کہ 365 ڈیز جو ہے یہ سب کی سب پیرنٹ ڈے ہیں اسلام میں، تو آپ ایک دن کیسے مناؤ گے؟ اور یہ غلط چیز ہے جو لوگ منا رہے ہیں۔ غلط چیز کیا ہے اس میں؟ رسم و رواج اگر غلط ہے نا تو وہ بھی جو ہے صرف اس لیے کہ رسم و رواج ہے تو ہم جائز نہیں، غلط ہے اگر رسم و رواج تو وہ جائز نہیں ہے۔ تو یہ غلط رسم ہے جو چل گئی ہے دنیا میں کہ جو ہے ایک دن بنا لیا، اس دن ان کی عزت کر لیا۔ ارے ان کی عزت روز کرنا ہے، ان کا احترام روز کرنا ہے۔ یہ جو ایک دن کی عزت ہوتی ہے اس کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ پھر جو ہے دوسرے سارے دن ان کی ہر طرح سے کیا کرتے ہیں؟ بے عزتی کرتے ہیں، نافرمانی کرتے ہیں، اور جو ہے ان کے خلاف نہ جانے کیا کیا جو چیزیں ہوتی ہیں، اور ایک دن جو ہے ان کا دن منا لیا، تو یہ کافی نہیں ہوتا ہے۔ تو جتنے بھی ڈے ہیں سب کا یہی معاملہ ہے، انڈیپینڈنس ڈے، ریپبلک ڈے، جتنے بھی ڈے ہیں سب کا وہی معاملہ ہے۔ بقیہ جو یہ آپ کا الیوم الوطنی ہوتا ہے جو یہ اس کو مناتے ہیں کہ جو ہے نیشنل ڈے جو کسی بھی اس کا ہوتا ہے ملک کا، اصل میں اس کو بھی نہیں منانا چاہیے۔ صحیح بات یہ ہے کہ نہیں منانا چاہیے، لیکن جو ہے جو لوگ کرتے ہیں اس سلسلے میں، اور اصل جو ہے وہی کہ یہ عادات ہیں، رسم و رواج ہیں، لیکن
وہ دن منانے کا اس میں ہوتا ہے، اس میں کچھ اور چیزیں نہ آ جاتی ہیں اور کچھ جو ہے مسائل ہوتے ہیں. وہ خوشی منانے کے بجائے اصل میں ہم کو کیا کرنا چاہیے، اس موقع پر اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہم کو جیسے یہ جو ہے ہماری آزادی کے اتنے سال ہو گئے، لیکن ہم نے کیا کیا. صحیح معنی میں یہ چیز آنی چاہیے جو ہے اس میں. تو وہ جو ہے ابھی جو اسلامی ممالک ہیں وہ اپنا نیشنل ڈے مناتے ہیں. آپ کو بتاؤں میں دلی میں رہ کر کے میں خود جا چکا ہوں اس مرتبہ نیشنل ڈے میں، ایک اسلامی ملک کے یا کئی مسلم ملک کے نیشنل ڈے میں جا چکا ہوں. بالکل جو ہے محرمات کا وہاں ارتکاب ہوتا ہے. ساری ایمبیسیوں کے ایمبیسڈر وغیرہ بلائے جاتے ہیں، سیاسی شخصیات بلائی جاتی ہیں اور 5 اسٹار ہوٹل میں ہوتا ہے، اور ہر طرح کا اختلاط مرد اور عورت کا جو پارٹیوں میں ہوتا ہے نا وہی عام پارٹی ہوتی ہے. یہاں تک کہ شراب وغیرہ وغیرہ بھی ان کے لیے مہیا کر دی جاتی ہے. وہ ساری چیزیں تو یہ محرمات میں سے ہیں نا. تو کبھی بھی یہ ڈے تو منانا عام طریقے سے ڈے وغیرہ میں اس طرح کی چیزیں ہو جاتی ہیں. جی ہاں شیخ میرا سوال تھا. شیخ میرا سوال. جی ہاں بولیے. عید میلاد النبی منا سکتے ہیں شیخ؟ ہاں عید میلاد النبی منا سکتے ہیں شیخ؟ میں نے کہا نا آپ کو کہ جتنے بھی اس طرح کے یہ ہیں ڈے ہیں نا، جتنے بھی ڈے ہیں وہ برتھ ڈے جو کہتے ہیں نا آپ، وہی یہ بھی ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن مناتے ہیں آپ. جتنا بھی دن مناتے ہیں آپ، ڈے مناتے ہیں نا، کوئی بھی جائز نہیں ہے. شیخ میرا سوال ہے کہ ہلو سوال ہے کہ ہاں کرسمس ڈے کو مسلمان لوگ بھی کیک بیچتے ہیں، اور ہمارے یہاں درگا پوجا ایک ہندو کا فیسٹیول ہے، اس میں بھی مسلمان ان میں بھی اپنا سامان بیچتے ہیں. یہ جی ہاں حلال؟ جی ہاں وہ اپنی تجارت کرتے ہیں، تجارت کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے. آپ پریشان نہ ہو اس کو لے کر کے. وہ اپنی تجارت کرتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ جیسے آپ کے پاس کپڑے کی دکان ہے مان لیجئے، اب جو ہے کوئی فیسٹیول ہے غیر مسلم کا، آپ کے یہاں سے کپڑا خرید کے لے کے جاتا ہے، تو کیا ہے اس میں آپ کا کیا معاملہ ہے؟ آپ نے جو بیچنا ہے، آپ کی دکان ہے، آپ بیچتے ہیں اس کو. کپڑا بیچنا تو جائز ہے فی نفس سے. ہاں وہ جو درگا پوجا کے لیے جو مورتی ہوتی ہے، جو ان کا جو ہے جو ان کی مورتی ہے، وہ آپ نہیں بیچ سکتے، وہ جائز نہیں ہے شریعت میں. یا اس جو ہے درگا پوجا سے کوئی خاص چیز تعلق رکھتی ہے اسی سے جو ہے چڑھانے یا اس کے جو ہے، تو ان چیزوں کو آپ نہیں بیچ سکتے. لیکن اس موقع پر آپ تجارت کرتے ہیں، دوسرے لوگ بھی تجارت کرتے ہیں، تو آپ اپنی تجارت چلا سکتے ہیں. جیسے عام دنوں میں آپ تجارت کرتے رہے ان دنوں میں بھی تجارت کریں گے. جی جی شیخ، مہندی کے رسم میں جو صرف عورتوں کا رسم ہوتا ہے، صرف عورتوں یہ جائز ہے؟ صرف عورتیں ہی رہتی ہے؟ مہندی کی رسم میں مسئلہ صرف عورتوں کا نہیں ہوتا ہے، اصل میں اس میں حرام چیزیں جڑی ہوئی ہیں. مہندی کی رسم جو ہم جانتے ہیں نا اس کے لحاظ سے ہم بتا رہے ہیں. اب آپ کے یہاں کس طرح کی ہوتی ہے مہندی کی رسم وہ مجھے پتا نہیں. یہ صرف عورتیں نہیں ہوتی ہیں، باقاعدہ دعوت ہوتی ہے اس میں، اور جو ہے مرد و زن اور یہ جو ہے اجنبی جو ہے چیزیں بھی، یعنی اجنبی مرد ہوتے ہیں، عورتیں ہوتی ہیں، اور باقاعدہ آ کر کے جو ہے عورت کو جو مہندی لگاتے ہیں وہ مہندی لے کر کے آتے ہیں. ارے بہت کچھ چیزیں اس کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں. وہ صرف جو ہے صرف مہندی لگانا مسئلہ نہیں ہے اس میں. ہمارے یہاں جو ہوتی ہے وہ جو عورت ہوتی ہے جس کی شادی نکاح ہو رہی ہے، اس کے خالی گھر والے اور عورتیں، خالی عورتیں، مرد بھی نہیں، کی نکاح ہو رہی ہے وہ عورت اور اس کے گھر والے، مامی اور بہنیں اور وہ سب کزن ویسے ہوتے ہیں. ہاں وہی کزن وغیرہ ہوتے ہیں نا، وہی میں کہنا چاہ رہا ہوں. یہ جو کزن وغیرہ یہ کون، یہ محرم تھوڑی نہ ہوتے ہیں. لڑکیاں کزن لڑکیاں، لڑکے نہیں. لڑکے نہیں آتے ہیں؟ نہیں لڑکے بالکل نہیں، لڑکوں کا انٹری نہیں ہوتا اس میں. اچھا اچھا اچھا، لڑکیاں آ کر کے مہندی لگا کے چلی جاتی ہیں. جی ہاں، ان کے اندر ہی ان لوگ اندر ہی مہندی لگاتی ہے، اندر ہی بیٹھے رہتی ہے، اندر ہی ان لوگ مطلب ان کی بات چیت چلتی رہتی ہے. مرد نہیں جا سکتے وہاں پہ. ہاں ہاں ہاں، کوئی غلط کوئی غیر اسلامی چیز نہیں کرتے ہیں؟ نہیں، گانا وانا کچھ بھی نہیں، صرف مہندی ہوتی ہے، بات چیت چلتی ہے، کھانا پینا چلتا ہے. تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. جی ہاں. شیخ جو عید میلاد النبی جو منایا جاتا ہے شیخ، تو اس کے بارے میں کہتا ہے بعض لوگ کہ نبی کی آمد میں خوش اگر ہو گئے تو کیا حرج ہے اس میں؟ جی ہاں، نبی کی آمد میں کون خوش نہیں ہوتا، سبھی خوش ہوتے ہیں. اس میں کون سا مسئلہ ہے؟ کوئی اس سے انکار کرتا ہے کیا؟
تو یہ مسئلہ اصل میں ہم نے آپ سے یہی کہا نا کہ یہ جو ہے کسی کی پیدائش کے 1 سال گزرنے کے بعد، 2 سال گزرنے کے بعد، 10 سال گزرنے کے بعد خوشی جو منانے کا مسئلہ ہے یہ غیر اسلامی چیز ہے. اس پر ہم کو خوشی نہیں منانا ہوتا ہے اس پر، بلکہ ہم کو اپنا محاسبہ کرنا ہوتا ہے صحیح معنی میں کہ جو ہے ہم جو ہے اتنے جو ہے سال ہمارے جو ہے گزر گئے، ابھی ہم نے کیا کیا دنیا میں، آخرت کے لیے ہم نے کیا کیا. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں، یہ محاسبے کی ہوتی ہے، خوشی منانے کی نہیں ہوتی ہے. ایسے موقع پر خوشی منانا یہ غیر اسلامی چیز ہے. آلریڈی ہے، پکڑ گیا ہے، جلدی ہٹے. آپ جو بولے وہ ٹھیک ہے شیخ، انشاءاللہ بس کریں صاحب. جی شیخ، عادات اور عبادات کا ضابطہ کیا ہونا چاہیے؟ جیسے بہت سے لوگ نکاح وغیرہ کو بھی عبادت میں داخل کر دیتے ہیں، نہیں، وہ ضابطہ ہم تفریق کیسے کریں؟ نکاح جو ہے عبادت میں بھی نہیں ہے اور عادات میں بھی نہیں ہے، یہ بھی یاد رکھیے گا. نکاح کا تعلق معاملات سے ہے، عقود کہتے ہیں عربی میں، عقد، اس لیے کہتے ہیں عقد نکاح. تو اس کی بھی بات آئے گی انشاءاللہ، اب اس کے بعد والے درس میں اس کی بات آئے گی آپ کو. تو عقد کا تعلق، جیسے آپ کوئی چیز خریدتے ہیں بیچتے ہیں تو اس کو عقد کہا جاتا ہے عربی میں، ویسے ہی نکاح بھی عقد کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، عقد نکاح آپ سنتے ہیں، عقد نکاح کہتے ہیں. تو نکاح کا جو ہے یہ عقد کا لفظ استعمال کرتے ہیں، وہ معاملات پہ چیز آتی ہے، وہ بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے آگے جو ہے جو ضابطہ آئے گا وہ آئے گا انشاءاللہ.